गांधी जी और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के दरमियान दोस्ती कितनी ज़्यादा मजबूत थी, इसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा लीजिए कि पाकिस्तान और भारत के आज़ाद होने के तकरीबन 3 महीने बाद भी इन दोनों के लहजों के अंदर किसी किस्म की कोई दर्शी नहीं थी, किसी किस्म का कोई एक दूसरे से कड़वाहट नहीं थी, किसी किस्म का कोई बुग़्ज़, कीना, हसद, लालच नहीं था। एक दूसरे के साथ 3 माह बाद तक भी ये लोग बड़े ज़्यादा अच्छे तरीके से पेश आते थे, एक दूसरे का बड़ा एहतराम करते थे, एक दूसरे की बड़ी इज्जत किया करते थे। और तब यानी कि पाकिस्तान जब नया नया बना था, भारत भी नया नया आज़ाद हुआ था, तो उस वक्त पाकिस्तान का जो सदर मकाम था वो कराची था और कराची के साहिल के ऊपर कायदे आज़म मोहम्मद अली जब वाक़ किया करते थे, वहाँ पर वो चहलकदमी किया करते थे। और एक शाम पर चहलकदमी करते हुए उनके साथ उस वक्त के जो अमरीकी सफ़ीर थे पॉल आलंग, वो उनके साथ चहलकदमी कर रहे थे। और उस वक्त कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने उनसे कहा था कि जी मेरी ये बड़ी शदीद ख्वाहिश है कि पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात सेम उसी तरह हों जैसे अमेरिका और कनाडा के ताल्लुकात हैं, यानी कि हज़ारों किलोमीटर दूर ये जो दोनों ममालिक हैं, इन दोनों ममालिक के दरमियान जो तजारत थी, जो लोगों का आना जाना था, वो बड़ा ज़बरदस्त था। इनके जो ताल्लुकात थे वो बड़े शानदार थे और तजारत से ये दोनों ममालिक बड़ा ज़्यादा फ़ायदा भी उठा रहे थे। तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने आलंग से, यानी कि पॉल आलंग से ये दरख्वास्त की, उनसे अपनी ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात बिल्कुल इसी तरह देखना चाहता हूँ जैसे अमेरिका और कनाडा के हैं। और फिर जो आलंग थे उन्होंने भी जिन्ना से कहा कि अमेरिका भी ये चाहता है कि पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात ऐसे रहेंगे जैसे हमारे, यानी कि बड़े खुशगवार ताल्लुकात रहें, ऐसे रहेंगे जैसे हमारे कनाडा के साथ हैं। और ये मेरी जो बात है, ये बात मैं आप तक पहुंचाने आऊँ। जिसके बाद जो जिन्ना थे उन्होंने कहा कि ये मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश है कि जो बात आपने की है कि पाकिस्तान और भारत के जो ताल्लुकात है वो बड़े ज़्यादा मजबूत रहे। अब जिन्ना और गांधी जी की जो दोस्ती थी वो किस नहज के ऊपर पहुंची हुई थी। जिन्ना पाकिस्तान से कितनी ज़्यादा मोहब्बत करते थे, भारत से कितनी ज़्यादा मोहब्बत करते थे। जो गांधी जी थे पाकिस्तान का कितना ज़्यादा एहतराम करते थे, पाकिस्तानी लोगों से कितना ज़्यादा मोहब्बत करते थे और भारत के बारे में वो बड़ी ज़्यादा जो पॉजिटिविटी रखते थे। ये कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो आज तक ना पाकिस्तानी मीडिया ने पाकिस्तानियों को बताई है, ना भारतीय मीडिया ने भारतीय आवाम को बताई है। और यही वजह है कि जो फासले, नफरतें आज मौजूद हैं, ये इनके अंदर मजीद इजाफा होता जा रहा है और आज नफरतें इस मकाम पर पहुंची हुई है। अगर भारतीय मीडिया गांधी जी की जो सोच थी पाकिस्तान के हवाले से वो भारतीय आवाम को बताती है, पाकिस्तानी मीडिया जो है वो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की जो सोच थी भारत के हवाले से वो पाकिस्तानी कौम को बताते, तो हालात इतने बुरे ना होते जितने आज बुरे हैं। और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको थोड़ी सी बातें बताने जा रहा हूँ गांधी जी के हवाले से, वो पाकिस्तान के बारे में क्या सोचा करते थे और पाकिस्तान के लिए वो कितनी ज़्यादा अच्छी ख्वाहिशात का इजहार किया करते थे। जो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे वो आज़ाद होने के बाद भारत के बारे में क्या कहा करते थे और भारत के जो ताल्लुकात थे उनको मजबूत करने के हवाले से, जो दोस्ती थी, जो मोहब्बत थी, उसको मजीद बढ़ाने के हवाले से वो किस बड़े पैमाने के ऊपर बात किया करते थे, किस बड़े पैमाने के ऊपर सोचा करते थे। आज के इस वीडियो के अंदर मैं कुछ तफसीलात आपको बताने जा रहा हूँ, मगर उससे पहले हम सबको ये दुआ करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला पाकिस्तान और भारत के दरमियान ये जो नफरतें हैं, इन नफरतों को ख़त्म करे। पाकिस्तान की आवाम और भारत की आवाम एक दूसरे के साथ तजारत करें, एक दूसरे के साथ माली मामलत करें और इसी के नतीजे के अंदर, नफरतें ख़त्म करने के नतीजे के अंदर फिर ये दोनों ममालिक के जो गरीब तबकात हैं, जो निचले तबकात हैं, वो ऊपर आने में कामयाब हो सकेंगे। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर इस दुआ के अंदर शामिल होना चाहेंगे पाकिस्तान और भारत की जो गरीब अवाम है उनके जो हालात और ताल्लुकात हैं अल्लाह तबारक व तआला के साथ, वो ताल्लुकात और हालात बेहतर करे और इनकी गुर्बत ख़त्म करे, तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन ज़रूर लिख दीजिएगा। और अगर अब तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना भी हरगिज़ मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी तमाम तर वीडियोज़ इसी तरह बर वक्त मौसूल होती रहें। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन गिरामी, गांधी जी जो पाकिस्तान बनने से पहले और पाकिस्तान बनने के बाद भी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बड़े ज़्यादा करीबी दोस्त थे, उनके हवाले से कुछ मैंने आदाद शुमार और खबरें इकट्ठी की हैं जो मैं आपको बताने लगा हूं। सबसे पहले नाज़रीन गिरामी मैं आपको ये बताता हूं कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के बारे में थोड़ा सा मैं आपको पहले ये बता देता हूं कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो थे वो भारत से कितनी ज़्यादा मोहब्बत करते थे या भारत की जो शहर हैं उनसे कितने ज़्यादा लगाव रखते थे। इसका अंदाज़ा इस बात से लगा लीजिए कि पाकिस्तान बन गया था तो उसके बाद जो दिल्ली के अंदर कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का घर था उन्होंने वो घर बेच दिया था, लेकिन जो मुंबई के अंदर घर था वो घर उन्होंने नहीं बेचा था। और वो घर ना बेचने के साथ साथ उन्होंने जो उस वक्त के भारतीय वजीर आज़म थे जी खीर, उनको ये कहा था कि आपने मेरे मुंबई वाले घर का ख्याल रखना है क्योंकि मैं पाकिस्तान जा रहा हूँ और बहुत जल्द छुट्टी पर वापस भारत आऊँगा और भारत के अंदर मैं अपने कुछ दिन बिताऊँगा और यहाँ पर मैं रहना चाहता हूँ। इसी तरह जो गांधी जी थे उन्होंने पाकिस्तान आने का एक मंसूबा बनाया, यानी कि जब पाकिस्तान आज़ाद हो गया तो उन्होंने ये ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं पाकिस्तान आना चाहता हूँ। और 23 सितंबर को, यानी कि उन्होंने ये कहा, अपनी ख्वाहिश का इजहार किया कि मैं पाकिस्तान के लाहौर जाना चाहता हूँ, मैं पाकिस्तान के रावलपिंडी जाना चाहता हूँ, मैं वहाँ पर लोगों से मिलना चाहता हूँ, मैं उनको ये पैगाम देना चाहता हूँ कि हम लोग जो ये पाकिस्तान और भारत आज़ाद हुए हैं तो ये इसलिए आज़ाद नहीं हुए कि नफरतें थी, बल्कि ये इसलिए आज़ाद हुए कि वो जो नफरतें थी, वो जो फासले थे, वो जो लड़ाई झगड़े थे, उनको ख़त्म किया जाए। ये लोग अपनी जगह पर रहें, आप लोग अपनी जगह पर रहें और एक जगह अपनी जगह पर रहते हुए एक दूसरे के साथ तजारत करें, एक दूसरे के साथ इज़हार मोहब्बत करें और दोनों मुल्कों को आगे लेकर चलें। ये उन्होंने 23 सितंबर को इस ख्वाहिश का इजहार किया था कि मैं लाहौर और रावलपिंडी जाना चाहता हूँ। और फिर 27 जनवरी को ये बात कंफर्म हो गई थी, यानी कि गांधी जी का दौरा पाकिस्तान के हवाले से जो प्लान है वो कंफर्म कर लिया गया था
کہ وہ پاکستان آئیں گے, اور پاکستان کے میں اندر اس حوالے سے جو سرکاری سطح پر تیاریاں تھیں بڑے زور و شور سے شروع ہو گئی تھیں. قائد اعظم محمد علی جناح نے بڑے احکامات جاری کیے تھے کہ ان کے لیے بڑا باعزت طریقے سے پروٹوکول کا انتظام کیا جائے. وہ جب یہاں پر آئیں تو لوگ ان کے اوپر پھولوں کی پتیاں نچھاور کریں. گاندھی جی جب پاکستان پہنچے تو ان کا بڑا عزت کی جائے, ان کا بڑا احترام کیا جائے, ان کو بڑے اچھے طریقے سے ایک جو قومی مہمان ہوتا ہے, سرکاری مہمان ہوتا ہے, اس سرکاری مہمان کے طور پر ان کو پاکستان کے اندر ویلکم کیا جائے. جب یہ سب کچھ ہوا تو اس کے بعد جو حالات ہیں پھر وہ ایک دم سے تبدیل ہونا شروع ہو گئے. اور حالات کس طرح سے تبدیل ہونا شروع ہو گئے, کیونکہ 27 جنوری کو گاندھی جی نے پاکستان آنا تھا, 27 جنوری 1947 کو پاکستان انہوں نے آنا تھا. تو پھر گاندھی جی نے ایک تقریب کے دوران, ایک تقریر کے دوران یہ بات کہی. انہوں نے کہا کہ جو اسلام ہے, کیونکہ وہ قائد اعظم محمد علی جناح مسلمان تھے اور ان کے دوست تھے, تو انہوں نے کہا کہ جو مسلمان ہے جس نے آ کر انسانیت کو اندھیروں سے نکالا ہے, اس نے آ کر انسانیت کو ایک روشنی دی ہے, ایک شمع جلائی ہے, کہ جس کے ذریعے جو ایمانداری ہے اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے, جو دوسروں کا احساس ہے اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے, جو دوسروں سے پیار کرنا ہوتا ہے اس کی پروموشن ہے, جو دوسروں کا احساس کرنا ہوتا ہے, ان کے دکھ درد میں شریک ہونا ہوتا ہے اس کی پروموشن ہے, تعلیم حاصل کرنے کی پروموشن ہے, بوڑھوں کا خیال رکھنے کی پروموشن ہے, غیر مسلموں کو یا جو بھی لوگ ہیں, جتنے بھی انسان بستے ہیں, ان کے حقوق پورے کرنے کی پروموشن ہے, جانوروں سے پیار محبت کرنے کی پروموشن ہے. تو گاندھی جی بڑے انسپائر تھے اسلام سے, اور انہوں نے اسلام کی بڑی زیادہ تعریفیں بھی کی تھی, اور وہ یہ کہتے تھے کہ اسلام جو ہے وہ تلوار کے زور پر نہیں پھیلا, بلکہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اپنی اخلاقیات تھیں ان اخلاقیات کے ذریعے اسلام کو پوری دنیا کے اندر پہنچایا. اور بڑے بڑے لوگوں نے اس لیے اسلام قبول کر لیا تھا کہ انہوں نے جب نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاقیات دیکھی تھی, یا جو ان کی تعلیمات تھی وہ دیکھی تھی. اب گاندھی جی کا ایک اور بھی بڑا زبردست بیان تھا جو آج تک چھپایا جاتا رہا ہے, یا آج تک بتانے کی زحمت نہیں کی ہے, نہ ہی بھارتی میڈیا نے, پاکستانی میڈیا نے. اور وہ بیان ان کا یہ تھا کہ پاکستان بننے سے پہلے ہی انہوں نے قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کے ساتھ ایک ملاقات کے دوران کہا تھا کہ جو بھارت کے یعنی کہ بر صغیر کے شمال مغربی اور مشرقی حصے ہیں جہاں پر زیادہ تر پاکستان مسلمان رہتے ہیں, آپ ان کو بے شک پاکستان کہنا شروع کر دیجئے. آپ بے شک, ہم آپ کو حق خود ارادی دیتے ہیں, آپ بے شک وہاں پر جا کر اپنا جو سیٹ اپ ہے وہ بنا لیجئے, اپنی جو حکومت ہے وہ بنا لیجئے, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے, ہم آپ کو سپورٹ کریں گے, چاہے وہ فائنینشلی ہو چاہے وہ پولیٹیکلی ہو, ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہو کر آپ کو آگے لے کر جانے میں مدد کریں گے. اور انہوں نے یہ بات واضح طور پر کر دی تھی کہ وہ جو حصے ہیں آپ بے شک ان کو پاکستان بھی کہہ لیا کریں, ہم اس کے اوپر کوئی اعتراض نہیں کریں گے. پھر قتل ہونے سے پہلے, یعنی کہ گاندھی جی کا جب قتل ہوا تھا, جب ان کی زندگی چھینی گئی تھی, تو اس سے کچھ دن پہلے وہ پاکستان اور انڈیا کو بڑا زیادہ قریب لانے کے لیے کوششیں بھی کر رہے تھے, اور انہوں نے ایک بڑا خوبصورت بیان دیا تھا, اور وہ بیان یقین جانیے کہ آپ کے دل کے اندر بیٹھ جائے گا. انہوں نے, گاندھی جی نے کہا تھا کہ میں پاکستان کا دورہ تو کرنا چاہ رہا ہوں, لیکن میں پاسپورٹ نہیں بنواؤں گا. اور پاسپورٹ اس لیے نہیں بنواؤں گا کہ بھارت بھی میرا ملک ہے, پاکستان بھی میرا ملک ہے, میں بھارت کے اندر رہوں تو بھی یہ میری دھرتی ہے, میں پاکستان کے اندر رہوں تو بھی یہ میری دھرتی ہے. بے شک بٹوارا ہو گیا ہو, لیکن اس کے باوجود جو بھارت کے اندر رہنے والے مسلمان ہندو ہیں وہ میرے اپنے ہیں, جو پاکستان کے اندر رہنے والے مسلمان ہندو ہیں وہ میرے اپنے ہیں. اب آپ سوچئے کہ یہ بات جو گاندھی جی کی تھی, یہ کیا کبھی پاکستانی میڈیا نے پاکستانی عوام کو بتائی, کبھی بھارتی میڈیا نے بھارتی عوام کو بتائی؟ نہیں بتائی, کیونکہ ان کا چورن بکتا تھا نفرت کے ذریعے. ان میڈیا چینلز کا جو پیسہ بنتا تھا وہ نفرت کے ذریعے بنتا تھا. یہ نفرت پھیلاتے تھے, بیس لیس باتیں پھیلاتے تھے, اور یہی وجہ ہے کہ یہ چیزیں آج تک سامنے نہیں آ سکی تھی کہ گاندھی جی کی سب سے بڑی خواہش یہ تھی کہ وہ پاکستان جائیں گے تو اپنا پاسپورٹ نہیں بنوائیں گے, کیونکہ ان کے نزدیک پاکستان بھی ان کا اپنا ملک تھا, بھارت بھی ان کا اپنا ملک تھا. اب آگے چلتی ہیں. جب بھارت نے یہ دیکھیں, یہ بات بھی بھارتی میڈیا نے اپنی عوام کو کبھی نہیں بتائی ہوگی, نہ پاکستانی میڈیا نے پاکستانی عوام کو بتائی ہے, کہ جب بھارتی حکومت پاکستان بن گیا اور بھارتی حکومت نے پاکستان کے حصے کے 55 کروڑ روپے اور فوجی جو سامان تھا وہ دینے سے انکار کیا, تو گاندھی جی نے پاکستان کے اس حق کو پاکستان کو دلوانے کے لیے بھوک ہڑتال کرنا شروع کر دی تھی. یعنی کہ جب بھارتی سرکار نے دینے سے انکار کیا کہ ہم پاکستان کو نہیں دیں گے 55 کروڑ روپیہ یا جو فوجی سامان ہے جن کا حق بنتا ہے, تو گاندھی جی نے بھوک ہڑتال کر دی تھی. اور بھوک ہڑتال کے پھر نتیجے کے اندر ہی بالآخر 16 جنوری کو بھارتی سرکار مجبور ہو گئی تھی, اور انہوں نے پھر پاکستان کا جو حصہ تھا, پاکستان کا جو حق تھا وہ دینا شروع کر دیا تھا. یعنی کہ یہ پیسے جو تھے یہ بھی دینا شروع کر دیے تھے, اور جو فوجی سامان تھا وہ بھی دینا شروع کر دیا تھا. لیکن اس کے بعد کیا ہوا, اس کے بعد جو افسوسناک کہانی ہے پھر وہ شروع ہوتی ہے, اور وہ اس طرح شروع ہوتی ہے کہ پھر یہ جو پاکستان کے ساتھ محبت تھی, یہ جو گاندھی جی پاکستان کے لوگوں کے ساتھ محبت کرتے تھے, پاکستان اور بھارت کے عوام کو ایک ہونے کا کہتے تھے, ان دونوں کو تجارت کرنے کا کہتے تھے, تو اس جرم کی پاداش کے اندر پھر 30 جنوری 1948 کو نتھو رام گوڈسے نامی ایک انتہا پسند نے گاندھی جی کو گولی مار دی. اور
جب گولی مار کر ان کو قتل کیا گیا تو پھر جب اس کو عدالت کے اندر پیش کیا گیا تو اس نے بھی یہی کہا کہ جی یہ تو ہم اس کو کہتے تھے کہ یہ ہمارا لیڈر ہے، یہ تو ہمارا لیڈر نہیں تھا، یہ تو پاکستانیوں کا لیڈر تھا، یہ تو مسلمانوں کے ساتھ اظہار محبت کرتا تھا، یہ تو پاکستان سے محبت کی بات کرتا تھا، یہ تو ان کا لیڈر تھا، ہمارا لیڈر توڑی تھا۔ یعنی کہ وہ ایک جاہل اور بالکل نکمے قسم کا بندہ تھا جو ایک انتہا پسند تھا، اور اس کو کسی نے ورغلایا اور اس نے اتنی بڑی ہستی کو مار دیا تھا۔ اور یقین جانیے یہ بھی آپ کو پاکستانی میڈیا نے کبھی نہیں بتایا ہوگا، بھارتی میڈیا نے کبھی نہیں بتایا ہوگا کہ جب گاندھی جی کا قتل کیا گیا تھا تو بھارت کے اندر سوگ کم تھا، پاکستان میں سوگ زیادہ تھا۔ بھارت کے اندر اس کو بلیک ڈے ڈکلیئر نہیں کیا گیا تھا، پاکستان کے اندر اس کو بلیک ڈے ڈکلیئر کیا گیا تھا کہ آج ہمارا بلیک ڈے ہے، آج انتہائی دکھی دن ہے۔ اور ایون کہ پاکستان کے جو ادارے تھے، چاہے سرکاری ادارے تھے، چاہے غیر سرکاری ادارے تھے، چاہے اسکول تھے، کالجز تھے، یونیورسٹیز تھے، وہ سارے اس دکھ کے اندر، اس سوگ کے اندر بند رہے تھے کہ جی گاندھی جی کا قتل کر دیا گیا ہے۔ اور گاندھی جی کو پھر جو زیادہ دلچسپ بات ہے وہ یہ ہے کہ گاندھی جی کو دہلی سے اور لاہور سے یعنی کہ گاندھی جی کی جو خواہش تھی کہ وہ دہلی سے ایک لشکر کو، ایک قبیلے کو، لوگوں کو پاکستان میں لے کر آئیں، پاکستان سے ایک قبیلے کو، ایک لشکر کو لے کر وہ دہلی جائیں، اور جو دہلی سے پاکستان آئیں ان کو یہاں پر بسائیں، یہاں سے جو دہلی جائیں ان کو وہاں پر بسائیں، تاکہ یہ جو محبتیں ہیں یہ مزید بڑھ سکیں۔ اور انہی محبتوں کے اوپر وہ یقین بھی رکھتے تھے اور قائد اعظم محمد علی جناح ان کا ہمیشہ ساتھ بھی دیا کرتے تھے۔ مگر پھر دونوں رہنما ایک بیماری سے مارا گیا اور ایک کا قتل کر دیا گیا، اور اس طرح یہ جو محبت تھی، یہ جو اخوت تھی، یہ جو بھائی چارہ تھا، یہ جو ایک دوسرے کا خیال رکھنا، ایک دوسرے کا احساس کرنا تھا، یہ ساری باتیں بھی ان کے ساتھ دفن ہو گئیں۔ اور پھر اس کے بعد نفرت کا وہ ننگا ناچ ناچا گیا پاکستان اور بھارت کے اندر، کہ جو آج تک ناچا جا رہا ہے اور جس کے آج تک پاکستانی عوام بھی اور بھارتی عوام بھی نقصانات دیکھ بھی رہی ہے اور نقصانات اٹھا بھی رہی ہے۔